بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پاکستان ٹائمز میں خوش آمدید. امریکہ کے اسکول میں فائرنگ سے جاں باق ہونے والی پاکستانی طلبہ سبیکا شیخ کی میت وطن روانہ کر دی گئی. مزید تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی لازمی پریس کریں. امریکی ریاست ٹیکساس کے سانتافی کے ایک اسکول میں فائرنگ سے جاں باق ہونے والی پاکستانی ہونہار طلبہ سبیکا شیخ کی نماز جنازہ مقامی مسجد میں صابرین میں ادا کی گئی. سبیکا کی میت امریکہ سے پاکستان روانہ کر دی گئی ہے, جو ترکی کے شہر استنبول کے راستے کراچی پہنچے گی. سبیکا کے اہل خانہ نے بتایا کہ میت نجی ایئر لائن کی پرواز کے ذریعے منگل اور بدھ کی درمیانی شب پہنچے گی. وزیر اعظم کی سبیکا شیخ کے گھر آمد ٹیکساس کے شہر سانتافی کے ہائی اسکول میں ایک طالب علم کی فائرنگ کے نتیجے میں سبیکا سمیت 9 طالب علم اور ایک استاد ہلاک اور 10 زخمی ہو گئے تھے. سبیکا شیخ امریکی حکومت کے طالبہ کے متبادلے کے پروگرام یوتھ ایکسچینج اینڈ اسٹڈی پروگرام کے تحت امریکہ میں زیر تعلیم.